चाइना में बड़ा एक खौफनाक ज़ल्ज़ला जो 6.5 उसकी शिद्दत थी। आज जो साबका वज़ीर आज़म थे शाहिद खाकान अब्बासी साहब, उन्होंने भी आज दोबारा से ये कह दिया है कि मैं इस इलेक्शन से आउट हूँ, सियासत में करता रहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका होस्ट इमरान मान और आप देख रहे हैं DPN TV। और आज सबसे पहले हमारे हमसाए मुल्क चाइना की बात हो जाए। चाइना में बड़ा एक खौफनाक ज़ल्ज़ला जो 6.5 उसकी शिद्दत थी और इतना ज़ोरदार और इतना ज़्यादा वो ज़ल्ज़ला था कि उसने तबाही मचा दी। और वहाँ पे इस वक्त तक जो अमवात की तादाद है वो तकरीबन 250 से ऊपर चली गई है और 5000 के लगभग जो है वो ज़ख्मी हैं और उसमें तकरीबन कोई 3000 के लगभग जो है मकानात और बिल्डिंग्स तबाह हो गई हैं और पूरा निज़ाम जो है वो दरम भरम होकर रह गया है। और आपको पता है कि जिस तरह के वहाँ सर्दी की शिद्दत भी है और बर्फ़बारी भी है, तो इस तरह बड़ी मुश्किलात हो रही हैं और भारी मशीनरी का इस्तेमाल हो रहा है। और चाइना, क्योंकि आपको पता है कि बहुत ही मज़बूत है वो, लेकिन उसके बावजूद जब ये आफात आती हैं तो फिर ये एक इम्तिहान होता है, चाहे वो जितना मज़बूत मुल्क हो। और अल्लाह पाक जो है उस पर अपनी ख़ास करम कर दे। और जिस तरह से ये तबाही हुई है जो भी मुल्क हो, लेकिन चाइना ख़ास तौर पे हमारा बहुत ही दोस्ताना तल्लुकात हैं, तो हम चाइना के लिए दुआ गो हैं कि इस तरह की तबाही मज़ीद वहाँ पे ना हो। इसके बाद अब जो आजकल आपको पता है कि सियासत जो है वो बड़ी गर्मा गर्मी है। कभी इधर से कोई आ रहा है पार्टी छोड़ कर जा रहा है, इधर से आ रहा है कि वो पार्टी में इन हो रहा है। और आज जो साबका वज़ीर आज़म थे शाहिद खाकान अब्बासी साहब, उन्होंने भी आज दोबारा से ये कह दिया है कि मैं इस इलेक्शन से आउट हूँ, सियासत में करता रहूँगा, लेकिन फिल वक्त जो है मैं ये इलेक्शन जो है नहीं लड़ूंगा। हमारे कुछ ज़राए बता रहे हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी ख़ुद तो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, लेकिन उनकी फैमिली में से कुछ अफराद जो हैं वो इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। इस तरह उनका तो हिस्सा फिर डल जाएगा। जब उनकी फैमिली से कोई लड़ेगा तो इट मीन्स के शाहिद खाकान अब्बासी ही इलेक्शन लड़ रहे हैं। और उन्होंने फिल वक्त ये कहा है कि मैं सियासत ज़रूर करूँगा, लेकिन मैं इलेक्शन से बाहर हूँ। और मैं उनकी एक अगली बात भी जो उन्होंने बड़े ज़ोर से कही कि मैं मियां नवाज शरीफ से मेरा कोई रब्ता नहीं है और मैं पार्टी छोड़ चुका हूँ और अब मैं मुस्लिम लीग नून में नहीं हूँ और मैं सियासत अपनी करूँगा। और फिल वक्त जो मैं इलेक्शन है 2024 का, इसमें शिरकत नहीं कर रहा, लेकिन उनके फैमिली मेंबर्स जो हैं वो शिरकत कर रहे हैं। आज वज़ीर आज़म जो हैं, निगरान वज़ीर आज़म काकड़ साहब, उन्होंने भी आज ये कहा है कि जो कानून है वो सब के लिए है और कोई भी कानून से बच नहीं सकता। जो भी गलत काम करेगा वो कानून के शिकंजे में आएगा। वो कुछ तालिब इल्मों को सवालों के जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जिन्होंने वायलेंस की है उन पर पाबंदियां हैं और उनके ही लोगों को पकड़ा गया है, और जो इनोसेंट हैं उनके साथ कोई ऐसा काम नहीं किया और कानून ने उनको ना तंग किया है ना पकड़ा है। जो सियासतदान अपनी सियासत अपने एक लिमिट्स में कर रहे हैं उनको पाकिस्तान में इजाज़त है। हाँ, जो कि वायलेंस और इस तरह की सियासत करेंगे उन्हें बिल्कुल भी इजाज़त नहीं होगी। तो मेरा ख्याल है ये काकड़ साहब की बात जो है वो बिल्कुल ठीक है कि वायलेंस की सियासत जो है वो कहीं भी पसंद नहीं की जाती, ख़्वाह वो पाकिस्तान हो या पाकिस्तान से बाहर। हम इसके मुतामिल भी नहीं हैं कि इस तरह की यहाँ पे चीज़ें हों। और सियासत जो है वो एक इबादत समझ के करनी चाहिए जो लोगों के काम भी आएँ। आप ये तो नहीं है कि आप अफरा तफरी और या लड़ाई का समा पैदा करें। और जो ये आगे इलेक्शन हो रहा है, खुदा करे कि ये भी बड़े पुरसकून हो जाएं, क्योंकि हालात अगर पार्टी से हट के
کچھ سیاست میں اس طرح کے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جہاں پہ پھر لڑائی اور اس کا گھر بن جاتا ہے، لیکن یہ خاص طور پہ جو بیرونی طاقتیں ہیں وہ بھی بڑا مداخلت کرتی ہیں، اور خدا کرے کہ ہمارے بلوچستان کے کچھ حصے اور KPK کے حصے جو کہ بڑے اس وقت حساس قرار دیے جا رہے ہیں، کیونکہ بلوچستان میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ بیرونی ہاتھ اور خاص طور پہ کے جو ہے وہاں پہ بڑی مداخلت ہوتی ہے، اور مختلف جو ہے وہ وہاں پہ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، جس کی وجہ سے کچھ نہ کچھ وہاں پہ رونما ہو جاتا ہے۔ خدا کرے کہ یہ الیکشن جو ہیں بڑے پرسکون اور اچھے ماحول میں ہو جائیں، اور جو بھی آئے اسے قبول کرنا چاہیے۔ پاکستان میں یہ بڑی ایک عجیب سا کام ہوتا ہے کہ الیکشن ہو جاتا ہے، اس کے ٹھیک 10-15 دنوں بعد جو کوئی دھرنے دے رہا ہے، کوئی ہڑتالیں شروع کر دیتا ہے۔ دیکھیں جب آپ الیکشن میں آئیں تو پھر بڑا دل رکھ کے آئیں، ہار جیت ہوتی رہتی ہے۔ الیکشن فیئر ہوں تو اس میں سب کو آمین کرنی چاہیے، اور پاکستان میں خدا کرے کہ الیکشن پرسکون ہو جائیں، اور سب جو لوگ ہیں وہ جتنی بھی پارٹی ہیں وہ اپنا زور لگائیں، جس کے پاس ووٹ ہوں گے وہ جیت جائے گا، کیونکہ یہ ووٹ کی طاقت ہے۔ عوام سے آپ آتے ہیں، پھر عوام کی خدمت بھی کرتے ہیں، جب جو خدمت کرتا ہے اسے عوام دوبارہ لے کر آتی ہے۔ تو میرے خیال میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ نگران حکومت اور اسٹیبلشمنٹ یہاں پہ ایک اچھے، شفاف اور پرامن الیکشن کا انعقاد ہوگا۔ اب ہم تھوڑا سا آ جاتے ہیں اپنی جو ہماری لوکل سیاست ہے۔ فیصل آباد کے آج کچھ ممبران تھے قومی اسمبلی کے لیے اور صوبائی اسمبلی کی ٹکٹس کے لیے۔ آج میاں محمد نواز شریف صاحب اور لاہور میں کچھ انٹرویوز کا انعقاد کیا گیا تھا، جو کہ ممبرز سے انٹرویوز کیے گئے ہیں۔ تو اس میں فیصل آباد کے ایک سابقہ MNA ہیں میاں فاروق صاحب، اور ان کے بیٹے معظم فاروق کے بارے میں کافی یہ خبر چلی ہے کہ وہ آپس میں ہی ٹکٹ پر جو ہے ان کی آپس میں بحث ہو گئی۔ پھر انہیں میاں نواز شریف صاحب نے، رانا ثناء اللہ خان صاحب نے، اور بیچ میں جو بڑے ہیں انہوں نے پڑھ کے اور وہ معاملہ جو ہے وہ سولو کروایا ہے، اور ٹکٹ میں جو دوبارہ سے وہاں کہا گیا ہے کہ ٹکٹ ان لوگوں کو ملے گا جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ مشکل حالات میں کھڑے رہے ہیں، اور وہ مشکل حالات میں ہی انہوں نے کام کیا ہے۔ آج سے کیونکہ ٹکٹس جو ہیں ان کی جو کاغذات کا اجرا ہے وہ بھی آج شروع ہوا ہے، اور عابد شیر علی صاحب نے بھی کاغذات وصول کیے ہیں، اور مختلف سر جو ہیں فیصل آباد سے ممبران ہیں انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی حاصل کیے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں ہم مزید آپ کو تازہ ترین جو الیکشن کے متعلق ہیں وہ بھی بتاتے رہیں گے۔ اور تھوڑا سا موسم کی بات کرتے چلیں کہ پاکستان کے مختلف حصوں میں اب ٹھنڈی ہوائیں، خاص طور پہ کراچی میں بھی اب بڑی ٹھنڈی اور یخ بستہ ہوائیں چلنا شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ بلوچستان میں ٹھنڈ جیسے بھی بڑھتی ہے کراچی میں اتنی ہی ٹھنڈی ہوائیں شروع ہو جاتی ہیں، اور آج فیصل آباد میں بھی اچھی اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ جب ٹھنڈی ہوا چلتی ہے تو پھر سردی جو ہے اور اس کا ٹیمپریچر جو ہے وہ زیادہ بڑھتا ہے، بلکہ میں تو خیر سردیوں میں تھوڑا انجوائے کرتا ہوں۔ سردی کو انجوائے کرنا چاہیے، اس میں مزے مزے کے فوڈز کھانے چاہیے، آپ کو سوپس پینے چاہیے، اس کے بعد آپ کو دیسی مرغ اور مٹن کا مزہ لینا چاہیے، تکے کباب، باربیکیو، بڑا مزہ آتا ہے۔ خاص طور پہ آج کل جو مچھلی کا ٹرینڈ ہے اور لوگ مچھلی کی سٹالز کی طرف رواں دوا ہیں، کوئی آپ کو ویلاگز بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ کروں گا باہر فوڈز کا، تاکہ آپ زیادہ اس کو انجوائے بھی کریں۔ میرے جو ہیں آپ پروگرام کو سنا کریں، اس میں تمام جو ہے انفارمیشن تقریباً دینے کی کوشش کرتا ہوں، اور آخر میں میرا میسج ہوتا ہے کہ اپنے ملک کے لیے ایک پیج پر آئیں، اس ملک میں امن کے سب داعیہ بن جائیں، پیار کریں، محبت کریں۔ یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں، اس ملک کی خیر کے لیے ہر وقت دعا کریں۔ آپ اپنا حصہ ڈالیں گے تو وہ دن دور نہیں، انشاءاللہ اس ملک میں ترقی اور خوشحالی ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔